السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے پیارے بچوں، ہمارا اس ویک کا ٹارگیٹ ہے پانی پینے کے آداب اور سنتیں۔ اچھا، تو سنتیں مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیارا پیارا طریقہ ہم کو سکھایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو جو بھی طریقہ سکھاتے ہیں وہ طریقہ کیا ہوتا ہے؟ سب سے دی بیسٹ طریقہ ہوتا ہے، رائٹ؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی کیسے پیتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہم کو بھی پینا ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ پانی پینے سے پہلے بسم اللہ بولیں گے، اللہ تعالیٰ کے نام سے ہم پانی پئیں گے، تو اس میں کیا ہوں گی؟ وہ پانی ہمارے لیے خیر اور برکت کا ذریعہ بنے گا، صحت کا ذریعہ بنے گا، طاقت کا ذریعہ بنے گا، اور اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا ہم کو۔ اور پھر پانی کیا کریں گے؟ دیکھ کر پئیں گے، ایسا نہیں کہ بغیر دیکھے بس بوٹل لے کر منہ میں لگا لیے اور بوٹل کے اندر ہو سکتا کچھ چیز ہو جو ہم کو نقصان پہنچا دے، یا پھر گلاس میں بھی ہم بغیر دیکھے گلاس اٹھا کر لے لیتے ہیں، رائٹ؟ تو ہم کو گلاس میں دیکھنا ہے، بوٹل میں دیکھنا ہے، دیکھ کر پینا ہے۔ ہو سکتا پانی گندا رکھا ہوا ہو، کسی کوئی چیز گر گئی ہو، تو ہم کو دیکھ کر پئیں گے۔ اور پانی کون سے ہاتھ سے پئیں گے؟ سیدھے ہاتھ سے پانی پئیں گے، کیونکہ سیدھے ہاتھ سے پانی پینا اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ لیفٹ ہینڈ سے کون پیتے ہیں؟ شیطان۔ شیطان جو ہے ہر کام لیفٹ ہینڈ سے کرتا ہے، اور رائٹ ہینڈ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، تو ہم کو رائٹ ہینڈ سے پانی پینا ہے۔ گلاس ہم کو رائٹ ہینڈ میں پکڑیں گے اور بیٹھ کر پانی پئیں گے، بیٹھ کر پانی پئیں گے۔ دیکھیں نا، ہم کیا کرتے ہیں غلطی سے، ہم اکثر جو ہے فریج کھولتے ہیں، بوٹل نکالتے ہیں اور سیدھا منہ میں ڈال لیتے ہیں، بوٹل کو سیدھا منہ سے لگا لیتے ہیں، تو ایسا نہیں کریں گے، ٹھہر کر نہیں پئیں گے۔ چاہے ہم بوٹل فریج سے نکالیں گے تو جائیں گے کوئی کرسی پر بیٹھ جائیں گے اور پئیں گے، اور ہم چاہے گھر میں رہو، چاہے گھر کے باہر رہو، اسکول میں رہو، کالج میں رہو، کہیں بھی رہو، ہم کو کیا کرنا ہے؟ بیٹھ کے پانی پینے کا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے، تو ہم بیٹھ کر پانی پئیں گے۔ اور کیسا پئیں گے؟ تین سانس میں پانی پئیں گے، گٹ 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 کر کے منہ میں نہیں ڈال لیں گے، منہ میں بوٹل جو ہے نہیں لگا لیں گے، بلکہ بیٹھیں گے، گلاس میں پانی لیں گے اور پھر جو ہے آہستہ سے تین سانس میں پئیں گے۔ یا اگر آپ کے اسکول میں جیسا آپ بوٹل ہے آپ کے پاس، تو آپ بوٹل بھی لو یا گلاس لو، جو بھی ہے آپ کے پاس، آپ ایک گھونٹ پئیں گے، یعنی کہ ایک جو ہے پانی کا جو ہے ایک گھونٹ لیں گے اور اس کو باہر ہٹائیں گے، بوٹل کو یا گلاس کو ہٹائیں گے، پھر دوسرا گھونٹ لیں گے، پھر گلاس کو ہٹائیں گے، پھر سانس لے کر پھر تیسرا گھونٹ لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو اس طریقے سے سلولی سلولی پانی پینا ہے، ورنہ بہت زیادہ بیماریاں ہو جاتی ہیں، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ سکھایا ہے نا، تو اس کے اندر سب سے بیسٹ چیز ہوتی ہے۔ اور پھر پانی کے بعد کیا بولنا ہے ہم کو؟ الحمدللہ بولیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں گے، اللہ کا شکر ادا کریں گے، اور اتنا اچھا اللہ تعالیٰ نے پانی کا انتظام ہمارے لیے کیا، اور پانی پینے کے بعد کتنا سکون دکھتا ہے نا، ٹھنڈا سا پانی پینے کے بعد، خاص طور پہ سمرز میں جب گرمیاں ہوتی ہیں تو ٹھنڈا پانی پیتے ہیں تو سکون دکھتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی باہر کھیل کر آتے ہیں، خوب بھاگ کر آتے ہیں اور پھر یا تھک جاتے ہیں، تو جب پانی پیتے ہیں تو ایک دم سے ریلیکس فیل کرتے ہیں، ہم اچھا لگتا ہے، تو ہم کو کیا کریں گے؟ ہم الحمدللہ کہیں گے۔ تو یہ پورا ویک آپ کو فالو کرنا ہے پانی پینے کی سنت۔ اور اگر کبھی پانی پیے اور یہ چیز بھول گئے، تو اب آپ کیا کریں گے؟ اپنے بک میں ایک رانگ مارک ڈال دیں گے کہ میں بھول گیا۔ تو کتنے آپ کے، جب انشاءاللہ جب آپ سبمٹ کریں گے اپنا ورک، تو آپ کو اپنا یہ پیج سبمٹ کرنا ہے جس میں ایک بھی رانگ مارک نہیں ہونا چاہیے نا، پورے رائٹ مارکس رہنا ہے۔ تو اگر مس کر دیے تو رانگ مارک ڈال دیجیے، اوکے؟ چلیے پھر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔